अहमदुहु व सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़सअलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तअलमून बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुर व अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये आयत बड़ी अहमियत के हामिल है और मुसलमानों को ये बतलाती है कि उन्हें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पेश आने वाले वाक़यात में क्या नुक्ता नज़र इख्तियार करना चाहिए, चाहे वो उनका कोई समाजी मसला हो, मामलात में से, तिजारत में से, अखलाक में से, आमाल में से, तो उन्हें चाहिए कि मसाइल पूछा करें। अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरतें ऑनलाइन डिजिटली भी दस्तयाब हैं, दारुल इफ्ता के ऑनलाइन पोर्टल्स दस्तयाब हैं। और वैसे ही अल्हम्दुलिल्लाह कराची और पाकिस्तान वो मुल्क और वो शहर है कि जहाँ बकसरत दारुल इफ्ता मौजूद हैं। आपको मुफ्तियान इकराम तक पहुँचना और उनसे मसला पूछना कोई मुश्किल नहीं है, तो जा बजा आपको मुस्तनद रहनुमाई के मराकज़ मिल जाएंगे। ऐसे माहौल में रहते हुए फिर महरूम रहना ये संगीन बात है। तो हमें चाहिए मिजाज पैदा करें कि जो भी मसला पेश आए उस पर ख़ुद राय कायम करने के बजाय या ऐसे ही मशवरे में लोगों से इधर उधर पूछना, और उन लोगों से पूछना कि जिनके बताने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मसला तो वो है जो कि शरई राय के तौर पर बाकायदा मुस्तनद बुनियादों पर दिया जाए, बताया जाए। चुनाचे चाहिए कि हम राब्ता करें दारुल इफ्ताओं से और उसके नतीजे में जो मसला बताया जाए उस पर अमल करें। न अपनी अक्ल से कयास करते हुए राय कायम करें, न अपनी मौजूद मालूमात की बुनियाद पर कोई राय कायम करें, न इधर उधर की गैर मुस्तनद बातों पर एतबार करें। फसलू अहल ज़िक्र, पूछ लिया करो उलमाए दीन से, इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम जानते नहीं हो। वबिल बैनाति वज़्ज़ुबर, बताया गया कि जो अहले किताब के लिए ख़ास इसका शान नुज़ूल का पस मंज़र था वो ये है कि उनको अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जो रसूल उनकी तरफ भेजे थे, नूही इलैहिम के साथ जुड़ा हुआ है फ़िक्रा कि बिल बैनाति वज़्ज़ुबर, उनकी जानिब वही की गई थी और उनको दिए गए थे सहीफ़े भी बैनात की सूरत में रोशन, वज़्ज़ुबर और लिखी हुई किताबों की सूरत में भी, दलाइल भी दिए गए थे मौजज़ात की सूरत में, बैनात वज़्ज़ुबर और लिखी हुई किताबों की सूरत में भी उन्हें रहनुमाई फराहम की गई थी। वंज़लना इलैका ज़िक्रा, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब हमने आपकी जानिब ये अज़्ज़िक्र कुरान हकीम नाजिल कर दिया है, लितुबय्यिना लिन्नासी, ताकि आप लोगों के लिए वाज़े फरमाएं। मालूम हुआ कि कुरान हकीम सिर्फ अल्फाज की ही सूरत में पहुंचा देना आपका फरीज़ा नहीं था, बल्कि इससे आगे फरमाया लितुबय्यिना लिन्नास, लोगों के लिए आप वाज़े करें उसको, मा नुज़्ज़िला इलैहिम, जो उनकी जानिब नाजिल किया गया है। मा नुज़्ज़िला तो अल्फाज कुरानी है, तबीन लिन्नास ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन हैं, आपके फरमुदात आलिया हैं जिसे हम हदीस शरीफ कहते हैं, और इसी तरह आपका तरीक़ा है जिसे सुन्नत कहते हैं। तो इसको जोड़ा जाए तो फिर जाके कुरान हकीम की वजाहत पूरी होती है। लितुबय्यिना लिन्नासी मा नुज़्ज़िला इलैहिम, आपकी ये हैसियत तशरीई अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान फरमा रहे हैं कि जो कुछ आप बयान फरमाते हैं वो इस किताब की शरह व वजाहत है मुस्तनद अल्लाह की तरफ से। वलअल्लहुम यतफ़क्करून, ताकि वो गौर व फिक्र करें। अफ़ामिनल्लज़ीना मकरुस्सय्यात, तो फिर क्या बेखौफ हो गए वो लोग जिन्होंने बुरी तदबीरें की हैं, यख़्सिफ़ल्लाहु बिहिमुल अर्ज़ा, कि अल्लाह उन्हें ज़मीन में धंसा दे, औ यातियहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून, या उन पर अज़ाब ऐसी जगह से आए जहाँ से उनका गुमान भी ना हो। जो घर उन्होंने अपनी हिफाजत के लिए बनाए, छतें बनाई, वही उनके ऊपर अज़ाब के तौर पर गिरा दी गई। व याख़ुज़हुम अला तक़ल्लुबिहिम, या ये कि अल्लाह उनको उनकी चलत फिरत में पकड़ ले, वो अपने कामों में मशगूल हों और यकबारगी अचानक नागाह उन पर अज़ाब आ जाए। फ़मा हुम बिमुजिज़ीन, फिर वो नहीं होंगे अल्लाह को आजिज करने वाले। और याखुज़हुम अला तखव्वुफ़िन, या ये कि अल्लाह कुछ अलामात भी जाहिर करे, पहले उनको धमकियां सुनाई जाएं, कुछ अलामात अजाब आ जाएं, और फिर इस खौफ ज़दगी की कैफियत में उन पर अजाब आ जाए। औ याखुज़हुम, के पकड़ ले उनको, अला तखव्वुफ़िन, खौफ ज़दगी की कैफियत में। फ़इन्न रब्बकुम, बेशक आपका रब, लरऊफ़ुर रहीम, बहुत शफ़क़त करने वाला, निहायत रहम करने वाला है। अवलम यरौ, क्या नहीं देखा उन्होंने, इला मा ख़लक़ल्लाहु मिन शै, कि जो कुछ अल्लाह ने पैदा फरमाया, यतफ़य्यउ ज़िलालुहु, कि झुकते हैं उसके साए। मुराद क्या है कि कोई मुतकब्बिर तरीन आदमी भी हो तो उसका साया भी ज़मीनी पर पड़ता है। तो इंसान को, मखलूक को तकब्बुर जायज़ नहीं है। ये सब अल्लाह के हुजूर सरबसजूद हैं, सजदा रेज़ हैं और झुके हुए हैं। यतफ़य्यउ, झुकता है, और एक माना ये किए कि वो बढ़ता और घटता है, यानी सूरज के एतबार से बढ़ता और घटता है। और ये जो बढ़ता और घटना होना है इसका, इसमें इंसान का अपना इख्तियार नहीं है। तो जहां उसका इख्तियार नहीं है वहां अल्लाह ही का तो इख्तियार है। तो तुम चाहो या ना चाहो, तुम पर अल्लाह का ही इख्तियार चलता है। अनिल यमीनी व शमाइली, दाएं जानिब से भी और बाएं तरफ से भी। यानी जब सूरज की हरकत होती है दाएं बाएं की जानिब, यानी शुमाल और जुनूब की जानिब, मशरिक और मगरिब की जानिब, तो उसके साथ तुम्हारे साए में भी फ़र्क आता है। और ये सब साए क्या करते हैं, सुजदन लिल्लाह, सजदा करते हैं अल्लाह को।
مراد یہ ہے کہ ہم جانتے نہیں ان چیزوں کو، اور قرآن حکیم بتاتا ہے کہ ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے۔ جس طرح ہم ان کی تسبیح کو سے واقف نہیں، ایسے ہی ہر چیز اللہ کو سجدہ کر رہی ہے، اس کا سایہ اللہ کو سجدہ کر رہا ہے، اس کی حقیقت سے ہم واقف نہیں ہو سکتے مگر ایمان رکھتے ہیں۔ وہم داخرون، اس حال میں کہ اسی کے سامنے عاجزی کرنے والے ہیں۔ بعض علماء نے کہا کہ یہ سجدے کی کیفیت ہی ہے جو آگے بتائی گئی کہ وہم داخرون، کہ وہ اس کے سامنے عاجز ہیں۔ کوئی شخص اپنا سایہ بڑھا اور کم نہیں کر سکتا، کوئی شخص اپنے سائے کو زمین پر پڑنے سے نہیں روک سکتا، تو یہ ان کا عاجز آنا اللہ کے حضور، یہی اس سجدے کی کیفیت ہے جو سائے سے تعبیر کی گئی، یعنی سائے کا سجدہ کرنا۔ وَلِلَّهِ يَسْجُدُ، اور اللہ ہی کو سجدہ کرتی ہے، ما فی السماوات، ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے، من دابۃ، چاہے وہ کوئی چلنے والا جانور ہو، دابہ کہتے ہیں ما یدب علی الارض، ہر وہ چیز جو زمین پر حرکت کرتی ہے، والملائکہ، چاہے وہ فرشتے ہوں جو آسمانوں پر اڑتے پھرتے ہیں، وہم لا یستکبرون، اور وہ تکبر نہیں کرتے، سب اللہ کے حضور سجدہ ریز ہیں۔ یخافون ربہم، وہ اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں، من فوقہم، جو ان کے اوپر مستولی ہے، جو ان کے اوپر نگران نگہبان ہے، ویفعلون، اور وہ کرتے وہ ہیں، ما یؤمرون، جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ آیت سجدہ ہے، سجدہ کر لیجئے۔ وقال اللہ، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا، لا تتخذوا الہین اثنین، دو معبود نہ ٹھہراؤ، ایک اللہ کو چھوڑ کر دو معبودوں کو اختیار نہ کرو۔ بعض بت پرست ایسے تھے جو دو معبودوں کے خیال کرتے تھے، جیسے، اور دوسری جانب جو اہل کتاب میں سے نصارہ ہیں انہوں نے تین معبود بنا لیے، تو کہا کہ ایک سے زیادہ معبود بنانا جائز نہیں، ایک ہی حقیقی واحد معبود ہے، انما ہوا الہ واحد، یقیناً تمہارا معبود حقیقی تو ایک معبود ہے، فَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، سو چاہیے کہ تم مجھ ہی سے ڈرو، اللہ ہی کی بندگی اختیار کرو، اسی کا تقوی اختیار کرو، وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اسی کے لیے ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبًا، اور اسی کے لیے اطاعت ایسی جو ہمیشگی کی ہو۔ بقیہ معبودان باطل تمہارا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، جب تم سمندر میں جاتے ہو تو وہاں کسی اور کو یاد نہیں کرتے، ایک اللہ کو یاد کرتے ہو، تو جس کی اطاعت ہمیشگی کی ہے اسی کو اختیار کرو۔ افغیر اللہ تتقون، تو کیا اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کا تقوی اختیار کرتے ہو؟ وما بکم من نعمت، جو بھی نعمت تمہارے پاس ہے، فمن اللہ، تو وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے، اللہ ہی نے دے رکھی ہے۔ ثم اذا مسکم الضر، اور جب تمہیں پہنچتی ہے کوئی تکلیف، فالیہ تجارون، تو اسی کی طرف آہوزاری کرتے ہو، رجوع کرتے ہو، رونا دھونا کرتے ہو۔ ثم اذا کشف الضر عنکم، اور جب وہ ہٹا دیتا ہے تم سے تکلیف کی کیفیت، اذا فریق منکم بربہم یشرکون، تو تمہیں میں سے ایک فریق اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگتا ہے، لیکفروا بما آتیناہم، تاکہ وہ ناشکری کرے ان نعمتوں کی جو اللہ نے انہیں دے رکھی ہیں۔ فتمتعوا، تو فائدہ اٹھا لو کچھ دن کا، فسوف تعلمون، ان قریب تم جان لو گے، یعنی انجام کو۔ وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِّمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور انہوں نے ان معبودوں کے لیے حصہ مقرر کر رکھا ہے جس کو نہیں جانتے، یعنی جن کے بارے میں ان کے پاس کوئی حقیقی علم نہیں ہے، نصیباً ایک حصہ، مما رزقناہم، اس میں سے جو ہم نے دے رکھا ہے، رزق ہم نے دیا، اور یہ معبودان باطل کے نام پر ایک حصہ متعین کر دیتے ہیں۔ تاللہ، اللہ کی قسم، لتسألن، تم لازماً پوچھے جاؤ گے، اما کنتم تفترون، اس جھوٹ کی بابت جو تم گھڑا کرتے تھے۔ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ، اور یہ مشرکین ٹھہراتے ہیں اللہ کے لیے بیٹیاں، سبحانہ، وہ تو اولاد ہی سے پاک ہے۔ وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ، ان کے لیے تو وہ ہوں جو یہ چاہیں، یعنی یہ اپنے لیے تو بیٹے تصنیف کرتے ہیں اور چاہتے ہی ہیں کہ ان کو بیٹے ملے، اور اللہ کے لیے بیٹیاں تصنیف کرتے ہیں، تجویز کرتے ہیں۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثىٰ، ان میں سے جب کسی کو بیٹی کی ولادت کی خوشخبری سنائی جاتی ہے، ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، تو اس کا چہرہ بالکل سیاہ ہو جاتا ہے، وَهُوَ كَظِيمٌ، اور وہ غم سے بھرا ہوا ہوتا ہے، يَتَوَارَىٰ مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءٍ، چھپاتا پھرتا ہے اپنے آپ کو، یا چھپتا پھرتا ہے قوم کے لوگوں سے اس آر کی وجہ سے۔ مشرکین مکہ کا طریقہ تھا دور جاہلیت میں کہ وہ بیٹی کی پیدائش کو آر سمجھتے تھے، تو اپنے آپ کو چھپائے پھرتے تھے، ما بشر بھی، اس بات پر جس کی انہیں خوشخبری دی گئی، یعنی اللہ کی نگاہ میں تو بیٹی کی ولادت بھی ایک سعادت ہے اور ایک خوشخبری ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے تمہیں ملی ہے۔ چاہیے تھا کہ تم یہ تفریق نہ کرتے بیٹے اور بیٹیوں میں، اور یہ جاہلیت کا طریقہ اختیار نہ کرتے، مگر جو جاہلیت میں تھے ان لوگوں کا طریقہ یہ تھا، مشرکین مکہ کا طریقہ یہ تھا، ما بشر بھی، جس کی خوشخبری دی جاتی تھی اس کو بھی اپنے لیے آر سمجھتے تھے، اور پھر کیا چاہتے تھے، کیا سوچتے تھے، ان کے دماغوں میں کیا بات چل رہی ہوتی تھی، ایمسکہ علی ہون، کیا اس کو ذلت کو
को झेलते हुए अपने साथ बाकी रखूं, यानी ये कि इस बच्ची को जिंदा रहने दूं, अम यदुस्सुहु फित तुराब, या ये कि इसे कहीं मिट्टी में गाड़ आऊं, दबा कर आ जाऊं। आगे इंशाल्लाह फिर ये मौका आएगा तो उस पर इसकी वजाहत करेंगे जैसे उनके ख्यालात थे। और एक बड़ा दिलखराश वाक़या हदीस मुबारक में भी नकल हुआ है। अम यदुस्सुहु फित तुराब, या इससे दबा दूं किसी मिट्टी में, अला आगा रहो, सा मा यहकुमून, बहुत बुरा फैसला है जो ये लोग करते हैं। लिल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरा, ये वो लोग कि जो, उन लोगों के लिए जो ईमान नहीं रखते आखिरत पर, मसलुस्सौ, बुरी मिसाल है, यानी अंजाम बुरा है। वलिल्लाहिल मसलुल आला, और अल्लाह के लिए है आला मिसाल, यानी मखलूक़ात की मिसालों में से कोई बात अल्लाह के ऊपर मुंतबिक करना ये जायज़ नहीं है, उसके लिए सिर्फ आला मिसाल दुरुस्त है। वह हुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वो नहायत गालिब, बड़ा गालिब और खूब हिकमत वाला है। वलौ युआखिज़ुल्लाहु अन्नासा, और अगर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ऐसा हो कि पकड़ ले लोगों को, यानी फौरन पकड़ ले, बिजुल्मिहिम, उनके जुल्म की वजह से, जहां उन्होंने कोई नाइंसाफी की, जहां उन्होंने शिरक किया, जहां उन्होंने गुनाह किया, वहीं पकड़ ले, मा तरका अलैहा मिन दाब्बा, तो इस जमीन पर कोई जिंदा मौजूद न रहे, न छोड़े वो जमीन पर कोई जानदार। वलाकिन युअखिरुहुम, बल्कि अल्लाह तो मोहलत देता है उन्हें, इला अजल मुसम्मा, एक मुकर्ररा मुद्दत तक के लिए, फैज़ा जा अजलुहुम, और जब आ जाता है उनका मुकर्ररा वक्त, ला यस्ताखिरून साअतन, तो उससे एक लम्हा भी पीछे नहीं रह सकते, वला यस्तक़दिमून, और न उससे एक घड़ी आगे जा सकते हैं। वयजअलून लिल्लाहि मा यकरहून, और ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए वो ठहराते हैं जो खुद पसंद नहीं करते। लिअनफुसिहिम महज़ूफ है, यानी अपने लिए पसंद नहीं करते, यानी ये कि अपने लिए तो बेटे पसंद करते हैं और अल्लाह के लिए बेटियां तस्नीफ करते हैं। व तसिफ़ु अलसिनतुहुम, और इनकी ज़बानें वस्फ़ बयान करती हैं, अल-कज़िबा, झूठा वस्फ़ बयान करना, ऐसी बातें वस्फ़ के तौर पर अल्लाह के औसाफ के तौर पर बयान करते हैं जो उसके औसाफ नहीं है, यानी ये कि उसने किसी को बीवी बनाया, यानी ये कि उसने किसी को बेटा बनाया या बेटी बनाया, ये सब झूठे औसाफ है जो ये बयान करते हैं। अन्ना लहुमुल हुस्ना, कि और समझते ये हैं कि उनके लिए कोई अच्छा अंजाम होगा, हरगिज़ नहीं। ला जरमा, यकीनन अन्न लहुमुन नार, उनके लिए तो बुरा अंजाम है आग की सूरत में। व अन्नहुम मुफरतून, और ये वो लोग हैं जो आगे आगे भेजे जाएंगे, यानी उसी आग में भेजे जाएंगे। तल्लाही, अल्लाह की कसम, लक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिका, तहक़ीक़ हमने रसूल भेजे पिछली उम्मतों में। फ़ज़य्यन लहुमुश शैतानु अअमालहुम, फिर शैतान ने उन उम्मतियों में से, उन लोगों में से जो बुरे अमाल करने वाले थे, उनके लिए उनके बुरे अमाल को मुज़य्यन कर दिया। फ़हुवा वलियुहुमुल यौमा, वही शैतान आज इनका भी दोस्त है, वही शैतान आज इन मुशरिकीन मक्का का भी दोस्त बना हुआ है। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उनके लिए है दर्दनाक अज़ाब। वमा अंज़लना अलैकल किताब, और नहीं नाजिल किया हमने आप पर किताब, इल्ला लितुबय्यना, मगर इसलिए ताकि आप वाज़े कर दें, लहुम, इनके लिए, अल्लज़ी इख्तलफ़ू फ़ी, वो सारी बातें जिनमें ये इख्तिलाफ करते हैं। व हुदम व रहमतन, और इस किताब को हमने हिदायत बनाया और बाइस रहमत बनाया, लिक़ौमी युमिनून, उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। वल्लाहु अंज़ला मिनस समाई मा, और अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, फ़अहया बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा, और जिंदा जमीन को जिंदा किया उसके मुर्दा हो जाने के बाद, बांझ हो जाने के बाद उसे सरसब्ज कर दिया। इन्न फी ज़ालिका लायतन, बेशक इसमें निशानी है, लिक़ौमी यस्मऊन, उन लोगों के लिए जो गौर से सुनते हैं। व इन्न लकुम, और बेशक तुम्हारे लिए, फिल अनामी लइब्रा, चौपायों में भी गौर व फिक्र का सामान है, इबरत का सामान है। मतलब यह है कि गौर करो तो हक तक पहुंच जाओगे। नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही, हम पिलाते हैं तुम्हें उनके पेटों से, यानी दूध पिलाते हैं तुम्हें, मिन बैनि फरसिन व दमिन लबनन खालिसा, इस तरह से कि दरमियान से गोबर और खून के दूध खालिस। मुराद क्या है कि उसी पेट की रगों में से खून भी दौड़ रहा होता है, उसी थनों के पास से जो है वो जो फजलात हैं उनको निकालने वाली जो आते हैं वो भी गुजर रही होती हैं, और उसके दरमियान से ही ये दूध भी कशीद हो रहा होता है। किस तरह से खाता वो वही चारा है जिससे कुछ हिस्सा गोश्त बन जाता है उसका, कुछ हिस्सा उसके खून में मुंतकिल हो जाता है, कुछ जो है वो गोबर की सूरत में बाहर निकल जाता है, और कुछ दूध की सूरत में तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद बन जाता है। सायगन, ये तो हलक से उतर जाने वाली चीज़ है, बहुत पसंद है तुम्हें, यानी इसका जायका तुम्हें अच्छा लगता है। सायगन, इसको हलक से उतारना आसान है, लिशारिबीन, पीने वालों के लिए, यानी एक ऐसा मशरूब है जो तुम्हें पसंद है। अल्लाह की ये नेमत है कि अल्लाह तुम्हें अता फरमाते हैं। वमिन समराते, और कुछ फलों में से भी, अन्नखील वल अनाब, खजूरों के, इसी तरह से अंगूरों के, तत्तखिज़ून मिन्हु सकरा, कि तुम इनमें से बना लेते हो सकर, यानी नशा आवर चीज़ें।
खजूर से भी शराब बनाते थे, इसी तरह से अंगूरों से भी शराब बनाया करते थे। तो पहले जिक्र किया कि इसको तुम इस्तेमाल करते हो इस रद्दी काम के लिए, इस बेकार काम के लिए भी, व रिस्कन हसना, और अल्लाह ने इसमें से तुम्हें रिस्क हसना भी दिया है। इससे तुम सिरका भी बना सकते हो, इससे तुम अच्छा मशरूब भी, जायज़ मशरूब भी बना सकते हो। ये मक्की आयात हैं, उस वक्त तक कुरान हकीम में हुर्मत शराब नाजिल नहीं हुई थी। तो अलग अलग कर कर बताया, दोनों को इशारा दे दिया कि सकर एक अलग चीज़ है और रिस्क हसना अलग चीज़ है। तो बहुत सौ को इशारा हो गया कि आगे चलकर शराब हराम कर दी जाएगी। इन्न फी ज़ालिका लायतन, बिलाशुबा इसमें निशानी है, लिकौमी याकिलून, उन लोगों के लिए जो अकल रखते हैं। वहा रब्बुका इलन नहली, और आपके रब ने इल्हाम किया, वही से मुराद इल्हाम है कि अल्लाह मखलूक़ात को उनके गुज़रान का तरीका सिखा दे। नहल की जानिब यानी शहद की मक्खी की जानिब, अनित्तखज़ी, इस बात का इल्हाम किया गया कि बना लो तुम मिनल जिबाली बुयूता, पहाड़ों में अपना घर। शहद की आला तरीन किस्म वो होती है जो ऊंचे पहाड़ों पर छतों में लगा करता है। वो शहद भी अच्छा है जो कि दरख्तों पर लगता है और इसी तरह से झाड़ियों में लगता है, मगर आला तरीन किस्म वो है जो पहाड़ों के ऊपर लगा करता है, बहुत ऊंचे मकाम पर। बताया कि इसको ये भी सिखाया गया। तरह तरह की किस्में हैं शहदों की, उसमें से वो जो कि पहाड़ों पर लगता है, यानी वहाँ छत्ते बनाती हैं ये मक्खियाँ अपनी। और मिनश शजरी, और दरख्तों में, व मिम्मा यारिशून, और उनमें भी जिनको तुम बुलंद करते हो, यानी तुम छतरियाँ बनाते हो और उसमें इनके लिए बाकायदा अफजाइश नस्ल का एहतमाम कर लेते हो। या ये कि जो अंगूर की बेलें हुआ करती थी उसमें जो शहद लगा करता था, सुम्मा कुली, फिर इसी तरह अल्लाह ने सुझा दिया उस शहद की मक्खी को कि वो खाए, यानी रस चूसे, मिन कुल्ल समरात, हर किस्म के फलों में से, यानी जो मुफीद फल है उनके पास जाती है और जो मुज़िर है, जहरीले हैं, उनके पास नहीं जाती। ये किससे सिखाया? ये फर्क करना इस इतनी सी मखलूक को किससे सिखाया? ये अल्लाह की तालीम है जो उसने ए इंसान तुम्हारे लिए अपनी मखलूक को दे रखी है। फसलू की, फिर उसे कहा जाता है कि चले फिरे सुबुल रब्बे के, अपने रब के रास्तों पर, यानी बागात में चक्कर लगाए जैसे कि अल्लाह ने उसे सिखाया है। रब के रास्तों से मुराद ये है कि अल्लाह ने जो उसे तालीम दिए हैं जुलुला, आसान किए हुए, कि बहुत सहूलत के साथ इतनी सी मखलूक तेज हवाओं के बिलमुकाबिल भी चलती रहती है और ऊंची ऊंची परवान भी बढ़ती है, ऊपर तक भी चले जाती है। यखरुजु मिन बुतूनिहा, निकलती है उस शहद की मक्खी के पेट से, निकलती है उसके पेट से एक ऐसी चीज, शराबुन, जो पीने की चीज है, जिसे तुम शहद कहते हो, यानी पीने की चीज़ से मुराद क्या है कि उसे इंसान पी भी सकता है। शहद का एक इस्तेमाल अरबों के यहाँ वो ये भी था कि वो उसका शरबत बनाकर पिया करते थे, और ये बाइस फरहत भी है और बाइस सेहत भी है, और इसको चाटा और खाया भी जाता है। तो कहा कि वो चीज़ जो तुम्हें पसंद है वो उसके पेट से निकलती है। मुख्तलिफुन अलवानुहु, इसके तरह तरह रंग होते हैं, हर जगह का शहद उसका रंग अलग, मक्खियों की अकसाम उसका शहद अलग, जिस तरह के बाग में उसकी अफजाइश हो उसका रंग अलग। तो कहा मुख्तलिफुन अलवानु हो, इस शहद के तरह तरह से रंग है, फीही शिफाउल लिन्नास, इसमें शिफा है लोगों के लिए। तरह तरह के अमराज से अल्लाह ने शिफा रखी है इसमें लोगों के लिए। कुरान हकीम बता रहा है कि शहद बाइस शिफा है। इन्न फी ज़ालिका लायतन, बिलाशुबा इसमें निशानी है, लिकौमी यतफक्करून, उन लोगों के लिए जो गौर फिक्र से काम लें। वल्लाहु खलक़कुम, और अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, सुम्मा यतवफ़ाकुम, वही तुम्हें मौत से दो चार करेगा। व मिनकुम मन युरद्दु, और तुम में से बाज वो भी होते हैं जिनको लौटा दिया जाता है, यानी छोड़ दिया जाता है, इला अर्ज़लिल उम्र, यहाँ तक कि वो निकम्मी उम्र, नाकारा उम्र को पहुंच जाते हैं। लौटाने की तरफ इशारा ये भी है कि जिस तरह बचपन में इंसान नाकारा होता है, अपना कोई काम खुद नहीं कर सकता, इसी तरह से जब उम्र बहुत ज्यादा हो जाए तो तब भी अपना कोई काम नहीं कर सकता हो, तो लौटा दिया जाता है वापस उसी हाल पर। नातवानी से आगाज हुआ था, तवाना हुआ, तंदुरुस्त और सेहतमंद हुआ, कवि हो गया, और फिर वापस नातवानी की तरफ लौटा दिया जाता है। लिकई ला यअलम बअद इल्मिन शैया, ताकि वो कुछ न जाने सब जान लेने के बाद। एक ज़माने में बड़ा माहिर था, जैसे कबा मजबूत हो गए, लोगों को इल्म पढ़ाया करता था, लोगों को तालीम देता था, अक्ल सुझाया करता था, बड़े बड़े कारनामे अंजाम देता था, मगर वही मजबूत आदमी बाद में जैसे उम्र ढलती है तो कमज़ोर हो जाता है, गोया ऐसे, और याददाश्त भी चले जाती है, गोया ऐसे जैसे कभी कुछ जानता ही ना था। लिकई ला यअलम, ताकि न जाने कुछ, बअद इल्मिन शैया, बाद सब कुछ जान लेने के। इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला खूब जानने वाला, निहायत कुदरत वाला है। वल्लाहु फज़लकुम, बेशक अल्लाह ही ने तुम्हें फजीलत दी, अला बाज़िन फिर रिज़्क़, तुम में से बास को बास पर फजीलत दी रिज़्क़ के एतबार से, बास को मालदार बनाया, बास को नादार बनाया, बास को मुतवस्सित बनाया। फमल्लज़ी फुज़िलू बिराद्दी रिज़्क़िहिम, ऐसा तो नहीं होता कि जिसको अल्लाह ने फजीलत दी हो रिज़्क़ में, यानी मालदार बनाया हो, वो लौटाने वाला हो, यानी दे देने वाला हो अपना सारा माल, अला मा मलकत ऐमानुहुम, उनको जिनके मालिक हुए इनके दानी हाथ, यानी अपने गुलामों को तुम अपना सारा माल तो नहीं दे देते कि वो तुम्हारे बराबर हो जाएं। यहाँ मिसाल क्या दी जा रही, फहुम फीही सवा, कि इसके बाद ये दोनों बराबर हो जाएं, तुम्हारा गुलाम और तुम एक जैसे हो जाएं, ऐसा तो नहीं होता। तो मुशरिकीन मक्का चूंकि कहते थे कि अल्लाह ने इख्तियारात दे दिए हैं देवी देवताओं को,
تو جواب دیا گیا کہ نہیں، اللہ نے ایسا کوئی اختیار نہیں دیا، اور تم اپنے غلاموں کو ایسا اختیار نہیں دیتے کہ وہ تمہارے برابر آ جائیں، تو اللہ دیوی دیوتاؤں کو معبود بنا دے گا؟ ایسا تو نہیں ہے، تمہاری یہ مثال ہی غلط ہے۔ اگر تم یہ مانتے ہو کہ ساری اس کی مخلوق ہے تو مخلوق میں کوئی اس کے برابر نہیں ہو سکتا۔ فہم فیہ سوا، ایسا تو نہیں ہوتا کہ غلام اور آقا برابر کر دیے جائیں۔ فبنعمت اللہ یجحدون، پھر کیا ہے کہ تم اللہ کی نعمت کا انکار کرتے ہو، یعنی توحید ایک نعمت کے طور پر تمہیں دی گئی ہے، کیا تم اس کا انکار کرتے ہو اور ایسی ایسی مثالیں گھڑتے ہو توحید کے بالمقابل؟ واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اور اللہ ہی ہے جس نے بنا دیا تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے تمہاری بیویاں، یعنی بیویاں تمہاری جنس سے ہیں، انسان کی بیوی انسان کی جنس سے ہے۔ وجعل لکم من ازواجکم بنینا، اور تمہاری بیویوں کے ذریعے تمہیں بیٹے دیے، وحفدہ، اور پوتے دیے، یعنی پھر اولاد ہوتی ہے، ان کی اولاد ہوتی ہے، تو اس طرح تمہاری نسل جاری ہو جاتی ہے۔ ورزقکم من الطیبات، اور تمہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا۔ افبالباطل یؤمنون، تو کیا تم پھر باطل پر ایمان رکھتے ہو؟ وبنعمت اللہ ہم یکفرون، اور پھر کیا وہ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں؟ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر، مَا لَا يَمْلِكُ، ان کی جن کے پاس کوئی اختیار نہیں، لہم رزقا، ان کو رزق دینے کا، من السماواتی، آسمانوں سے، والارض شیئا، اور نہ زمین سے کچھ بھی، ولا يستطيعون، اور نہ وہ اس بات کی استطاعت رکھتے ہیں۔ فلا تضربوا للہ الامثال، دیکھو ایسی گھڑی ہوئی مثالیں اللہ کے لیے بیان نہ کیا کرو، ایسی گھٹیا اور نیچ باتیں اللہ کے لیے نہ کیا کرو کہ اس نے بیٹا بنایا کسی کو، اس نے کسی کو دیوی اور دیوتا کا اختیار دے دیا، ایسی نیچ باتیں اللہ کے لیے بیان نہ کیا کرو۔ فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم، بے شک اللہ جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، اور تم نہیں جانتے۔ ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا، اسی طرح اللہ مثال دیتا ہے، یعنی تمہیں توحید سمجھانے کے لیے، کہ ایک غلام ہے، مملوک ہے، کل کا کل اپنے آقا کے تابع ہے، لا یقدر علی شیء، کچھ قدرت نہیں رکھتا، کسی کام پر کوئی قدرت نہیں رکھتا۔ ومن رزقناہ منا رزقا حسنا، اور دوسرا وہ شخص ہے جس کو ہم نے رزق حسنا دے رکھا ہے، یعنی بڑا صلاحیتوں والا ہے۔ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں ہو سکتے۔ یعنی بتایا جا رہا ہے کہ ایک وہ ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے اختیار دیا، اور ایک وہ ہے جس کو اختیار نہیں دیا۔ تو تم کیا سمجھتے ہو دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جس طرح سے تمہارے غلاموں میں سے کوئی جو کہ عقل مند ہو اور تمہارے غلاموں میں سے وہ جو کہ ناعقل بے عقل ہو، یہ برابر نہیں ہو سکتے، اسی طرح سے اللہ سبحانہ و تعالی نے بے عقل کو، یعنی وہ جو کہ معبود بنائے تم نے، جن کے ہاتھ تم بناتے ہو، جن کے پیر تم بناتے ہو، ان کو تم نے مٹی سے گھڑا ہے، ان کو کیسے اللہ نے اختیار دے دیا کچھ، یا یہ کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کے برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ وَمَا رَزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا، اور وہ خرچ کرتا ہے اس میں سے پوشیدہ طور پر بھی اور ظاہری طور پر بھی۔ هل يستوون، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جیسے یہ دو غلام برابر نہیں ہو سکتے، ایسے ہی حق پر قائم رہنے والا اور باطل پر چلنے والا، یہ دو برابر نہیں ہو سکتے۔ یعنی مفسرین نے اس کو مختلف اعتبارات سے مثال بنایا۔ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو خیر کی تعلیم دیتے ہیں وہ برابر ہو سکتے ہیں تمہارے گھڑے ہوئے ان معبودوں کے جن کو تم سمجھتے ہو کہ وہ اللہ کے نمائندے ہیں؟ یہ مثال بھی برابر نہیں ہو سکتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہیں حق کی تعلیم دینے کے لیے آئے ہیں، یہ اللہ کے فرستادہ ہیں، نمائندہ ہیں۔ الحمدللہ، کل کہہ دیجئے کہ کل تعریف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے، بل اکثرهم لا يعلمون، مگر ان کی اکثریت جانتی نہیں۔ وضرب اللہ مثل الرجلین، اور اللہ بیان کرتا ہے مثال ایک اور دو مردوں کی، احدہما ابکم، ایک وہ ہے جو کہ گونگا ہے، لا یقدر علی شیء، اور کوئی طاقت نہیں رکھتا، وہو کل علی مولاہ، اور وہ کل کا کل بوجھ ہے، نرا بوجھ ہے اپنے مالک پر، اینما یوجہ ہو، جہاں کہیں بھی اس کا مالک اسے بھیجتا ہے، لا یاتی بخیر، تو وہ کوئی اچھائی کر کر نہیں آتا، کوئی کام بنا کر نہیں آتا۔ حل یستوی ہوا، کیا برابر ہو سکتا ہے ایسا غلام اور دوسری جانب وہ ومن یامر بالعدل، جو انصاف کا حکم کرتا ہو، وہو علی صراط مستقیم، اور وہ ہو سیدھے راستے پر۔ تو تمہارے تصورات معبودوں کے بارے میں وہ اور جو ہدایت کی طرف دعوت دینے والا ہے وہ، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ وَلِلَّهِ غیب السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے غیب آسمانوں اور زمین کا۔ وما امر الساعہ، اور نہیں ہے قیامت کا معاملہ، امر ساعت یعنی قیامت کا برپا کیا جانا، الا کلمح البصر، سوائے آنکھ جھپکنے تک، یعنی اللہ کے لیے اتنا ہی آسان ہے جتنا تمہارے لیے آنکھ کا جھپکنا، یا یہ کہ یہ اتنی ہی دیر کا ماجرا ہے جتنی دیر میں آنکھ جھپکی جاتی ہے۔ او ہوا اقرب، یا یہ کہ اس سے بھی کم وقت میں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم، اور اللہ نے نکالا تمہیں تمہارے ماؤں کے پیٹوں سے، لا تعلمون شیئا، اس حال میں کہ تم کچھ نہ جانتے تھے، وجعل لکم السمع والابصار، اور پھر بنا دیا تمہارے لیے کان اور آنکھ، یعنی تم دیکھنے والے ہو گئے، سننے والے ہو گئے، والافئدہ، اور اسی طرح سے اللہ نے تمہیں دل عطا کیا، لعلکم تشکرون،
तज़क्करून, ये सब इसलिए था ताकि तुम इससे गौर कर कर नसीहत हासिल करते और शुक्रगुजार हो जाते अल्लाह के। अलम यरौ, क्या इन्होंने नहीं देखा, इला तैर, परिंदे की जाने, मुसख्खरातिन, जो ताबे कर दिया गया है, मुसख्खर कर दिया गया यानी काम पर लगा दिया गया है, एक खास तरीके पर वो उड़ता है, फी जव समा, आसमान की फिजाओं में, यानी जो खाली जगह है दरमियान की जमीन और आसमान के माबैन, इसको जौ कहते हैं। जव समा, आसमान की फिजाओं में उड़ता फिरता है। मायूम से कोहन्ना, कौन है जो इसे थामे हुए है, कौन है जो इसे उड़ना सिखाता है, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। इन्न फी ज़ालिका लआयातिन, बिलाशुबा इसमें बहुत सी निशानियां हैं, लिकौमी युमिनून, उन लोगों के लिए जो ईमान लाना चाहें। वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, और वही अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए तुम्हारे घरों को जाए सुकूनत बना दिया। व जअल लकुम मिन जुलूदिल अनाम, और तुम्हारे लिए चौपायों के चमड़ों में भी बुयूतन, घर बनाने का सामान रखा है कि उस चमड़े से तुम खेमे बनाते हो। तस्तखिफूनहा, और इन खेमों को तुम हल्का जानते हो, यानी आसान है इस्तेमाल के एतबार से। यौम ज़ानिकुम, जिस रोज़ के तुम्हें कूच करना हो तो उसे डाल लेते हो अपनी सवारी पर और चल पड़ते हो। व यौम इक़ामतिकुम, और जिस जगह पर तुम्हें पड़ाव डालना हो जिस दिन, उस दिन भी तुम्हारे लिए आसानी का जरिया है कि उन खेमों को आरास्ता करते हो और वहाँ क़याम कर लेते हो। व मिन अस्वाफ़िहा, और इसी तरह से ये जो चौपाई दी अल्लाह ने तुम्हें, इनके भेड़ों की जो ऊन होती है इसमें भी अल्लाह ने तुम्हारे लिए सामान रखा है। व उबारिहा, और ऊँटों की पशम में भी, ऊँट के खाल के ऊपर जो ऊन आता है उसे पशम कहते हैं। वाशारेहा, और इसी तरह से बकरियों के बालों में भी, यानी सुफूफ जो है ये इसकी जमा अस्वाफ है, भेड़ या दुमों का ऊन। वबर, इसकी जमा ओबार है, ऊँट का पशम जिसको फर कहते हैं। और शार, इसकी जमा अशार है जो बकरियों के बाल होते हैं। सारे इस्तेमाल करते थे वो अपनी बदुआना ज़िंदगी में, और इन सब का उनके लिए एक ख़ास ख़ास इस्तेमाल था। किसी के लिए कोई ख़ास चीज़ फ़र्श की सूरत में यानी कारपेट की सूरत में बनती थी, किसी से खेमे बनते थे, किसी से कपड़े बनते थे, और बाज़ कपड़े ऐसे जो ख़ास मौसम में इस्तेमाल होते थे और बाज़ ख़ास मौसमों में। तो कहा ये सब तुम इस्तेमाल करते हो, इसमें भी निशानियाँ हैं अल्लाह की। वशारेहा असासन, और इसी तरह इन बकरियों के बालों में असासन यानी घर का सामान भी तुम बनाते हो, घर के इस्तेमाल की चीज़ें बनाते हो। मतान इला हीन, और कई फ़ायदे की चीज़ें हैं जो इनसे तुम इख्तियार करते हो एक मुकर्ररा मुद्दत तक के लिए। वल्लाहु जअल लकुम, और वही अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए बनाया, मिम्मा खलका ज़िलालन, वो सारी चीज़ें कि जिनके साए होते हैं, यानी जितनी मखलूक़ात अल्लाह ने बनाई हैं उनमें से जिनके साए होते हैं वो भी अल्लाह के बनाए हुए हैं। और माजूफ है कि वो सारी चीज़ें भी अल्लाह ने बनाई जिनके साए नहीं होते, यानी जिसको हमने नहीं देखा। अनदेखी दुनिया भी अल्लाह ही की बनाई हुई है और देखी हुई दुनिया भी अल्लाह ही की बनाई हुई है। वजअल लकुम मिनल जिबाली अकनाना, और वही अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए पहाड़ों में गार भी बना दिए हैं, छुपने की जगहें बनाई हैं। वजअल लकुम सराबीला, और तुम्हारे लिए ऐसी कमीसें बनाई, तक़ीकुमुल हर्रा, जिससे तुम अपने आप को गर्मी से बचाते हो, यानी धूप की तमाज़त में उससे फ़ायदा उठाते हो, या ये कि उससे तुम अपने आप को गर्म करते हो सर्दी से बचने के लिए। व सराबीला, और ऐसी कमीसें भी बनाई, तक़ीकुम बासकुम, जो तुम्हें बचाती हैं लड़ाई के मौके पर, जिसे ज़िरा कहते हैं, ज़िरा बख्तर इस्तेमाल की जाती थी। कज़ालिका, इसी तरह से, युतिम्मु निअमतहु अलैकुम, अल्लाह अपनी नेमतें तुम पर पूरी करता है। लअल्लकुम तुस्लिमून, ताकि तुम मुती फरमा बरदार हो जाओ। फ़इन तवल्लौ, देखो अगर तुम इस्लाम से मुंह फेरते हो, फ़इन्नमा अलैकल बलागुल मुबीन, तो बेशक आपके ज़िम्मे है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वाज़े तौर पर पहुँचा देने की जिम्मेदारी है। यारिफून नेमतल्लाह, ये लोग जानते हैं अल्लाह की नेमत को, यानी पहचानते हैं अल्लाह की नेमतों को। सुम्मा युनकिरूनहा, फिर उसका इनकार करते हैं, यानी ये कि नाशुक्री करते हैं। व अक्सरुहुमुल काफिरून, और इनकी अक्सरियत का हाल यह है कि वो काफिर हैं। वह यौम नबसु मिन कुल्लि उम्मतिन शहीदा, वो दिन याद करो जिस दिन हम हर उम्मत में से एक गवाह सामने लाएंगे। सुम्मा ला योजनो लिल्लज़ीना कफरू, फिर उस दिन इजाज़त नहीं दी जाएगी उन लोगों को जिन्होंने कुफ्र किया। वला हुम युस्तातबून, यानी इजाज़त नहीं दी जाएगी, यानी उनको अपने हीले बहाने तराशने का मौका नहीं दिया जाएगा। वला हुम युस्तातबून, और उनसे तौबा का मुतालबा न किया जाएगा, मोहलत तौबा अब नहीं दी जाएगी। उनसे ये नहीं कहा जाएगा कि अब भी तौबा कर लो तो बख्शिश हो जाएगी, नहीं, मोहलत तो दुनिया में ख़त्म हो गई। जब मगरिब से सूरज तुलू हुआ मोहलत ख़त्म हो गई। व इज़ा रअल्लज़ीना ज़लमुल अज़ाबा, और जब आप देखेंगे उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया उनके अजाब को, फला युखफ़फ़ अन्हुम, वो उनसे कम न किया जाएगा। वला हुम युज़रून, और न उनको मोहलत दी जाएगी। व इज़ा रअल्लज़ीना अशरकू शुरकाअहुम, और जब देखेंगे वो लोग जिन्होंने शिरक किया था अपने शरीकों को, जिनको उन्होंने शरीक ठहराया था, क़ालू, तो उनसे कहेंगे, रब्बना, ए हमारे रब, अल्लाह से कहेंगे ए हमारे रब, हाउलाई शुरकाउना, ये है हमारे वो शरीक, अल्लज़ीना कुन्ना नदू मिन दूनिक, जिनको हम पुकारते थे अल्लाह तुझे छोड़कर। अब इस मौके पर वो जो शुरका होंगे बातिल माबूद, वो कहेंगे फ़अल्क़ौ इलैहिमुल क़ौला, वो उनकी तरफ एक बात पहुंचाएंगे, उनसे एक बात कहते होंगे, कहेंगे इन्नकुम लकाज़िबून, तुम झूठे हो।
یعنی ہم نے تو تم سے نہیں کہا تھا کہ تم ہماری پرستش کرو. وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ، اور اس دن وہ جو معبودان باطل جن کو بنا لیا گیا تھا معبود، وہ بھی اپنی عاجزی اور فرمانبرداری کا اظہار کریں گے اللہ کے سامنے. وَضَلَّ عَنْهُمْ، اور ان سے گم ہو جائے گا، یعنی مشرکوں سے گم ہو جائے گا، مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، وہ جھوٹ جو باندھا کرتے تھے. الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور انہوں نے روکا اللہ کے راستے سے. زِدْنَاهُمْ عَذَابًا فَوْقَ الْعَذَابِ، ہم انہیں بڑھائیں گے عذاب میں ان کے عذاب پر مزید. بِمَا كَانُوا يُفْسِدُونَ، بسبب ان کے فساد کے جو دنیا میں کیا کرتے تھے. یعنی یہ کہ جیسے جنت والوں کو نئی نئی نعمتیں ملیں گی، جہنم والوں کے لیے نئے نئے عذاب ہوں گے جو ایک کے بعد دوسرا ان پر آتا رہے گا. وَيَوْمَ نَبْعَثُ، اور جس دن یاد کرو کہ جس دن ہم کھڑا کریں گے، اکٹھا کر کر ان کو، فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ، ہر امت میں سے ایک گواہ کو بلائیں گے، من انفسہم، انہی میں سے، انہی کی قوم میں سے. وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے مسلمانوں کے لیے. یہ بات پہلے بھی آ چکی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے کہ میں نے مسلمانوں تک دین پہنچایا، مسلمان گواہی دیں گے ہم نے بقیہ تک دین پہنچایا. اور بقیہ اقوام کے بقیہ امتی جو انکار کرنے والے ہوں گے اپنے اپنے نبی اور رسول کا، تو مسلمان گواہی دیں گے اس بات کی کہ ان کے انبیاء نے ان کی اقوام تک، اپنی اپنی قوموں تک دین پہنچا دیا تھا. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، اور یہ کہ ہم نے نازل کیا آپ پر کتاب یعنی قرآن حکیم، تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، جو کھول کر بیان کرنے والی ہے ہر چیز کو، وَهُدًى ورحمہ، اور جو ہدایت ہے سر بسر اور رحمت ہے اللہ کی طرف سے، وبشرا، اور خوشخبری ہے للمسلمین، اہل ایمان کے لیے. ان اللہ یامر بالعدل، یہ وہ آیات ہیں جن کو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی جامعیت کی وجہ سے خطبات جمعہ میں داخل کیا. اور مسلمانوں میں چونکہ تواتر عملی کی ایک خاص اہمیت ہے کہ ایک چیز اگر اختیار کی جائے تو تواتر کے ساتھ چلی آ رہی ہو سلف صالحین سے تو اسے جاری رکھا جائے، چنانچہ آج تک خطبات جمعہ میں اسے پڑھا جاتا ہے. ان اللہ، جامع آیات ہیں، ان اللہ یامر بالعدل، بے شک اللہ تو حکم دیتا ہے عدل کا، والاحسان، اور احسان کرنے کا، وایتاء ذی القربی، اور امداد کرنے کا قرابت داروں سے، وینہی عن الفحشاء، اور اللہ روکتا ہے بے حیائی کے کاموں سے. انسان بے حیا ہو جائے تو پھر جو چاہے کرتا پھرے. حدیث میں آتا ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، اگر حیا نہیں کرتے تو جو چاہے کرتے پھرو. تو بہت بڑی چیز ہے حیا. انسان کو چاہیے کہ اللہ سے بھی حیا کرے، گناہ کرتے ہوئے اللہ سے حیا آنی چاہیے. اور جس کو ہم فحاشی عریانی کہتے ہیں اس سے بچنا بھی بہت ضروری ہے. اس کے بالمقابل حیا وہ وصف ہے جو ایمان کا ساتھی ہے. والمنکر، اسی طرح تمام برے کاموں سے اللہ نے روکا. والبغی، اور سرکشی سے بھی تمہیں روکا، حد سے آگے بڑھ جانے، عدوان کرنے، ظلم زیادتی کرنے سے اللہ نے تمہیں روکا. یعظکم، اللہ ان باتوں کی تمہیں نصیحت کرتا ہے، لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، یعنی بات کو سمجھ جاؤ. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ، اور پورا کرو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو، اذا عاہدتم، جب وہ تم آپس میں باندھتے ہو، یعنی عہد آپس میں کرو تب بھی پورا کرو. اور اللہ سے باندھا ہوا عہد کیا مراد ہے کہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ لوگوں کے ساتھ اپنے عہد کو پورا کیا کرو. وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ، اور دیکھو نہ توڑ ڈالو قسموں کو، بعد توکیدہا، ان کے پختہ کرنے کے بعد. وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ کفیلا، جبکہ تم نے ان قسموں پر اللہ کو ضامن بنایا ہو. اللہ کی نام کی قسم کھاؤ، اللہ کا نام لے کر کوئی عہد کرو تو اسے پورا کیا کرو، پاسداری کرو. ان اللہ یعلم، بے شک اللہ جانتا ہے، ما تفعلون، جو کچھ تم کرتے ہو. ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها، مکہ میں ایک خاتون تھی جس کا نام خرقہ آتا ہے، اور وہ مشہور تھی کہ دیوانی خاتون ہے، دن بھر سوت کاٹتی تھی، یعنی جو چرخی ہوتی ہے اس پر بیٹھ کر جو ہے وہ سوت کے دھاگا بناتی تھی اون سے، اور اس کے بعد شام ہوتے ہوتے ان سب کو توڑ ڈالتی تھی، کاٹ دیتی تھی. تو اس سے یہ محاورہ بن گیا کہ جو بھی ایسا شخص ہو اپنا کام اچھا کرے اور اس کے بعد اسے برباد کر دے. تو کہتے تھے کہ یہ اس عورت کی مانند ہے، اس بڑھیا کی مانند ہے جو اپنے کیے کو برباد کر دے. قرآن حکیم نے اس مثال کو ذکر کیا، بتایا کہ یہ مثال تو اصل میں ان کفار پر آتی ہے کہ اللہ نے ان کو مہلت ایمان دی، اس کے باوجود یہ ایمان نہیں لے کر آئے. اور اس طرح سے بتایا جا رہا ہے، یہ بھی مثال ہے کہ جو آدمی اچھا کرے اسے چاہیے کہ اس کے بعد احسان جتلا کر اور ایذا پہنچا کر اپنے کیے کو خراب نہ کرے. اور یہ کہ جو کچھ نیک اعمال تم کر چکے ہو، آگے دین سے بے وفائی کر کر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی کر کر اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. جو مرتد ہو جائے گا اس کے اعمال ضائع ہو کر چلے جائیں گے. فرمایا ولا تکونوا، نہ ہو جاؤ اس کی مانند، کاللتی نقضت، اس بڑھیا اس عورت کی مانند جس نے توڑ ڈالا غزلہا، اپنا کاتا ہوا سوت. غزل جو کہ ایک خاص طریقے سے، خاص ترتیب کے ساتھ، ایک خاص آہنگ میں تیار ہونے والا دھاگا ہوتا ہے. من بعد قوت انکاسا، بعد اس کے کہ اس کے ٹکڑوں بعد اس کے کہ اس کو مضبوط کیا تھا. انکاسا صفت ہے غزلہا کی کہ اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اس نے مضبوط کیے ہوئے سوت کو بعد میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. تتخذون ایمانکم، تم بنا لیتے ہو آپس کی قسموں کو، دخلا بینکم، ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کا ذریعہ. مسلمان قسم کھا کے مسلمان کو دھوکہ دے، یہ بھی بڑے گناہ کی بات ہے. غیر مسلموں کو دھوکہ دے تب بھی گناہ کی بات
बयात है, अन तकूना उम्मतुन हिया अरबा मिन उम्मतिन, कि हो जाए एक जमात दूसरी जमात से माल में ज्यादा बड़ी हुई। अरबा का माना क्या है? वाफिर हो जाए। तो किसी को धोखा देकर अगर तुम माल बेच देते हो और उस पर मुनाफा ज्यादा ले लेते हो कसम खाने के नतीजे में, तो ये तुम्हें फायदा ना देगा। अल्लाह फरमाते हैं ये आजमाइश है, इन्नमा यबलूकुमुल्लाहु बिही, अल्लाह तुम्हारे अहद व पैमान से तुम्हें आजमाता है। वला युबय्यिनन्न लकुम, और रसूल तुम्हारे लिए वाजे कर देगा यौमल क़यामा, रोज़ क़यामत, मा कुंतुम फ़ीही तख्तलिफून, उन सारे माजरों को जिनमें तुम इख्तिलाफ करते थे। वलौ शा अल्लाहु, और अगर अल्लाह चाहता, लजअलकुम उम्मतन वाहिदा, तो तुम सबको एक ही उम्मत बना देता। वलाकिन मगर अल्लाह का इरादा ये है, युज़िल्लु मन यशा, वो गुमराह करना चाहता है जिसको चाहता है, व यहदी मन यशा, और हिदायत देना चाहता है जिसको हिदायत देना चाहे। वला तुसअलुन्ना, और तुम लाज़िमन सवाल किए जाओगे, अम्मा कुंतुम तामलून, उनकी बाबत जो अमाल तुम करते थे। वला तत्तखिजू ऐमानकुम दखलन बैनकुम, न बनाओ अपनी कस्मों को धोखा देने का जरिया आपस में एक दूसरे को। फतज़िल्ल क़दमुम बाद सुबूतिहा, कि इस्लाम के कदम अब जम जाने के बाद ढलक जाएं। ऐसा करोगे तो मुसलमानों का आपस में ताल्लुक खराब होगा, मुसलमान पश्चिमत होंगे, इसके नतीजे में इस्लाम के कदम ढल जाएंगे, यानी ये कि काफिरों को तुम पर बढ़ोतरी हो जाएगी। व तज़ूक़ुस्सू, और इसके नतीजे में तुम बुरा मजा चकोगे, यानी ये कि रोज़ क़यामत सज़ा होगी। बिमा सददतुम अन सबीलिल्लाह, बसबब इसके कि तुमने रोका अल्लाह के रास्ते से। वलकुम अज़ाबुन अज़ीम, और तुम्हारे लिए होगा आखिरत में बड़ा अज़ाब। वला तश्तरू बिअहदिल्लाहि, और न बेच डालो, न खरीद लो अल्लाह के अहद के बदले समनन कलीला, थोड़ा सा दुनिया का फायदा, यानी दीन फरोशी न करो। इन्नमा इंदल्लाहि, यकीनन जो अल्लाह के यहाँ अजर है, हुआ खैरुल लकुम, वही तुम्हारे लिए बेहतर है। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो हकीकत को। मा इंदकुम यनफत, जो तुम्हारे पास है वो खत्म होकर रहने वाला है। जितना भी ज्यादा हो जाए इंसान के पास, जितना भी दुनिया का माल हो जाए, जो तुम्हारे हाथ में है, कुव्वत हो, शौकत हो और सरवत हो, ये सब कुछ खत्म होने वाला है। वमा इंदल्लाहि, और जो कुछ अल्लाह के पास है, वो बाकी रहने वाला है। मा इंदकुम यनफदु वमा इंदल्लाहि बाकिन, जो तुम्हारे पास है वो खत्म होने वाला है, जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने वाला है। ये बहुत बड़ा ईमान का सबक है, यानी ये कि तुम्हारे पास जो कुछ है अगर उसे खैर पर लगाओगे तो वो अल्लाह के पास बसूरत सवाब महफूज हो जाएगा और वो बाकी रहने वाला है, यानी आखिरत का अजर बाकी रहने वाला है, दुनिया का माल खत्म हो जाने वाला है। वलनज़ियन्नल्लज़ीना सबरू, और जरूर हम बदला देंगे उन लोगों को जिन्होंने सब्र किया, अजरहुम, उनके अजर सवाब का, बेअहसनि मा कानू यामलून, उनके आमाल में से बेहतरीन आमाल के बकदर। मन अमिला सालिहन, जो कोई अमल करे नेक, मिन ज़करिन औ उन्सा, चाहे मर्दों में से हो या औरतों में से, वहुवा मोमिनुन, हाँ हो साहिब ईमान, हालत ईमान में नेक अमल करे, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, तो हम उसे जरूर दुनिया में भी हयात तय्यबा देंगे, अच्छी जिंदगी देंगे। नेकुकार लोगों में उसकी नेक सीरत और नेक किरदार की तारीफ होगी, इसी तरह उसके लिए जिंदगी आसान होगी। लोग हो सकता है समझें कि तो तंगियों में है, मुश्किलात में है, मगर उसका मामला अपने रब के साथ इतना अच्छा है कि उसके लिए दुनिया भी राहत का सामान है, उसके दिल को इत्मीनान हासिल है, हयात तय्यबा, पाकीज़ा जिंदगी। वलनज़ियन्नहुम, और जरूर हम उसे बदले में देंगे, अजरहुम, उनका अजर, बिअहसनि मा कानू यामलून, यानी आखिरत में उनके अच्छे अमाल के बकदर। फ़इज़ा क़राअतल क़ुरान, ए मुसलमानों देखो जब तुम कुरान हकीम को पढ़ो, फस्तईज़ बिल्लाह, जब जब क़िराअत करो तो अल्लाह की पनाह तलब कर लिया करो, अल्लाह की पनाह में आ जाया करो। मिनश शैतानिर रजीम, शैतान मरदूद के बिलमुकाबिल, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसके पढ़ने का हुक्म दिया जा रहा है। सुन्नत है, वाजिब नहीं है, बाज़ औक़ात तर्क भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अलबत्ता एहतिमाम के साथ पढ़ना चाहिए, इस नियत के साथ कि अल्लाह मैं कुरान हकीम को हिदायत हासिल करने के लिए पढ़ रहा हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि शैतान दरमियान में आकर मुझे गुमराह करे, कोई ऐसी बात सुझाए कि इश्काल पैदा हो जाए, कोई शरारत नफ्स पैदा हो जाए। इसलिए कि अगर कुरान हकीम से भी हिदायत न मिले तो फिर कहाँ से मिलेगी? ये तो सरचश्मा हिदायत है। जिसको इसके पढ़ने के दौरान या कुरान हकीम से ताल्लुक़ के दौरान शैतान गुमराह कर दे तो फिर उसके लिए क्या ठिकाना है। इसलिए डरते रहना चाहिए, कुरान हकीम पढ़ने से पहले सच्चे दिल के साथ, आजिज़ी के साथ अल्लाह से मांगना चाहिए कि अल्लाह मुझे महफूज फरमा दीजिए शैतानी वसाविस से, शैतान की मदाखलत से, और हिदायत अता फरमाइए। इन्नहु लैसा लहू सुल्तानुन, बेशक इस शैतान का कोई गलबा और इख्तियार नहीं है, अलल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों पर, व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और उन लोगों पर जो अल्लाह पर कामिल भरोसा करने वाले हैं। इन्नमा सुल्तानुहु, शैतान का वार तो उन पर चलता है, अल्लज़ीना यतवल्लौनहु, जो उसको अपना दोस्त बनाते हैं, वल्लज़ीना हुम बिही मुशरिकून, और वो अल्लाह के साथ शैतान को शरीक करते हैं, यानी उसका कहा मानते हैं। व इज़ा बदलना आयतम मकाना आयतिन, और जब हम बदल देते हैं किसी आयत को दूसरी आयत से, नासिख व मनसूख का मसला हम पहले पढ़ाए हैं, उसी की तरफ इशारा है। वल्लाहु आलमु, तो अल्लाह खूब बेहतर जानता है, बिमा युनज़्ज़िलु, उस चीज़ को जो उसने नाजिल की है, जो नाजिल करता है उससे वो वाकिफ़ है, वो जानता है कि बंदों की मसलहत इसी में है,
قالو تو یہ کافر لوگ اس ماجرے کو دیکھ کر کہتے ہیں انما انت مفتر، انما انت مفتر، آپ تو گھڑ لینے والے ہیں، یعنی اپنی طرف سے پہلے کوئی آیت بنائی آپ نے اور اب آپ دوسری آیت لے آئے۔ اس میں کیا حکمت ہے یہ پہلے ہم بیان کر چکے ہیں، تو بتایا کہ بعض اوقات اس طرح کا اشکال کر کر یہ کافر ہوتے ہیں، بعض اوقات کافروں کو ایسا اشکال لاحق ہو جاتا ہے، بل اکثرهم لا يعلمون، مگر اکثریت ان کی وہ جانتی نہیں ہے۔ قل کہہ دیجئے نزلہ روح القدس، کہہ دیجئے کہ اس قرآن کو تو اتارا ہے، لا کر پہنچایا ہے جبریل امین نے، روح القدس نے، من ربک، آپ کے رب کی طرف سے، بالحق، حق کے ساتھ، اس میں کیسے کچھ اپنی طرف سے کوئی ملا سکتا ہے؟ لیثبت الذین آمنوا، کیوں اتارا ہے اسے؟ تاکہ ثابت قدم کرے اس کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالی اہل ایمان کو، موقع بموقع ان کے لیے ہدایت نازل کر دے، وہدن، اور ہدایت کا سامان بنائے، وبشریٰ للمسلمین، اور اس میں اہل ایمان کے لیے خوشخبریاں ہیں، جب ان کے لیے فتح کا موقع ہوتا ہے تو اللہ خوشخبری ان کو سنا دیتے ہیں اس قرآن کے ذریعے سے، تو اسے تھوڑا تھوڑا لا کر جو اتارا گیا، اور اسی طرح سے موقع بموقع حسب حال، حسب اقتضا جو ہدایت دی گئی اس میں یہ ساری حکمتیں پائی جاتی ہیں۔ وَلَقَدْ نَعْلَمُ، اور تحقیق ہم جانتے ہیں، أَنَّهُمْ يَقُولُونَ، کہ بے شک یہ کافر لوگ کہتے ہیں، انما يعلمه بشر، کہ یہ قرآن تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا جاتا ہے ایک آدمی کی طرف سے۔ طرح طرح کے لوگوں کا نام لیتے تھے وہ، اور کہتے تھے کہ ایک اجمی غلام ہے جبر نامی، جو عامر بن خزرمی کا غلام ہے، رومی، اس کی رومی غلام ہے، اس کی طرف سے ہے۔ دوسری بعض روایات میں آیا کہ خویتب بن عبد العزیٰ، اس کا غلام عائش یا عیش، اس کی طرف نسبت کرتے تھے، اور بعض کہتے تھے کہ وہ ایک لوہار ہے، اس سے آپ سیکھ لیتے ہیں، یسار نامی یہودی عورت کا غلام ہے، اس سے سیکھ لیتے ہیں۔ مگر مزے کی بات کیا ہے کہ جن جن کی طرف نسبت کرتے تھے کفار مکہ، وہ سارے اجمی تھے، ان میں سے کوئی عرب تھا نہیں۔ تو اللہ نے کہا کہ ذرا غور کرو، تمہارا کتنا یہ بودہ اعتراض ہے اور تم یہ اشکال کتنا نامعقول کر رہے ہو۔ لسان الذی یلحدون الیہ، جس زبان کی جانب یہ لوگ قرآن حکیم کو منسوب کر رہے ہیں کہ آپ غلاموں سے سیکھتے ہیں، ان کی زبان تو کوئی اور ہے، اعجمی، ان کی زبان تو اجمی ہے، وہذا لسان عربی مبین، اور قرآن حکیم جس زبان میں نازل ہوا یہ تو بالکل واضح عربی ہے، عربی مبین میں نازل ہوا۔ تو اجمیوں کو کہا قدرت کہ وہ ایسا کلام کہیں، یہ تو جو کہیے کہ فصیح ترین بلغاء فصحاء تھے عرب کے، ان کے لیے ممکن نہیں ہوا، تو اجمی کیسے ایسا کلام لے آئیں گے؟ تو غور کرو تمہارا اعتراض کتنا بودا ہے۔ ان الذین لا یؤمنون بآیات اللہ، بلا شبہ وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے اللہ کی آیات پر، لا یہدیہم اللہ، تو اللہ انہیں ہدایت نہیں دیتا، وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یعنی اللہ کی آیات پر غور کر کر بھی تمہیں ایمان نصیب نہ ہو تو تمہیں توفیق ایمان نہیں دی جائے گی۔ انما یفتری الکذب، یقیناً باندھتے ہیں جھوٹ، الذین لا یؤمنون بآیات اللہ، وہ لوگ جو ایمان نہیں رکھتے اللہ کی آیات پر، واولئک هم الکاذبون، اور یہی جھوٹے لوگ ہیں۔ من کفر باللہ، جو کوئی کفر کرے اللہ کے ساتھ، من بعد ایمان ہی، اس پر ایمان لانے کے بعد، الا من اکرہ، تو یہ تو جائز نہیں ہے، یہ تو بہت سخت بات ہے، ہاں سوائے اس کے، استثناء کیا ہے؟ یعنی جو کفر کرے وہ تو مرتد ہو گیا، مرتد کی سزا بیان ہوئی، ہاں ایسا کوئی شخص جو مجبور ہو، الا من اکرہ، کہ اسے مجبور کر دیا جائے، وقلبہ مطمئن بالایمان، اس حال میں کہ اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو۔ مختلف صحابہ اکرام کے ساتھ واقعات پیش آئے کہ انہیں پکڑ کر لے جایا گیا اور ان کو زبردستی جو ہے وہ کلمہ کفر کہنے پر آمادہ کیا گیا۔ ایسے ہی ایک واقعہ پیش آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، جب وہ صاحب اس وقت گئے پکڑ لیے گئے تو انہوں نے کچھ ایسی بات کہہ دی، جب واپس آئے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ماجرا پیش کیا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ مجھے مجبور کیا گیا، میں نے کلمہ کفر کہہ دیا۔ آپ نے فرمایا کہ بتاؤ تمہارا دل کس حال میں تھا؟ انہوں نے فرمایا دل تو ایمان پر مطمئن تھا، یہ آیات نازل ہو گئیں اور بتایا کہ تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ باقی آپ نے یہ بھی فرمایا کہ پھر اگر کفار تمہیں پکڑ لیں تو رخصت اسی میں ہے کہ تم پھر وہی کلمات کہہ دو اور اپنی جان چھڑا لو۔ معلوم ہوا رخصت اس میں ہے، عزیمت اس بات میں ہے کہ انسان اس وقت بھی ڈٹا رہے اور اس کا جو کچھ نتیجہ نکلتا ہے اسے فیس کرے۔ ایسا بھی واقعہ پیش آیا، تو جس نے ایسا کیا کہ اس نے ایمان کی بات کو، حق بات کو ڈٹ کر کہا اور اسے مار دیا گیا، تو آپ نے فرمایا کہ اس نے عزیمت کے راستے کو اختیار کیا۔ وقلبہ مطمئن بالایمان، اور اس کا دل ایمان کے حال پر مطمئن ہو تو اس کو جائز ہے، اس کے لیے گناہ نہیں ہے۔ ولکن من شرح بالکفر صدرا، لیکن وہ شخص کہ جس کا سینہ ہی کفر پر آمادہ ہو، دل سے ہی وہ کافر ہو جائے، اس کے لیے عذاب ہے۔ فعلیہم غضب، تو ایسے لوگوں پر غضب ہے، من اللہ، اللہ کا، ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ دل سے کافر ہو جانا اس کی کوئی گنجائش نہیں، زبان سے کلمہ کفر حالت اکراہ میں کسی نے کہا تو بعد میں وہ توبہ طائب ہو جائے گا، بچ جائے گا، اور جس نے دل سے ہی کفر کو اختیار کر لیا تو وہ جہنمی ہے۔ ذالک بانہ مستحب الحیات الدنیا، یہ اس لیے کہ بے شک انہوں نے پسند کیا دنیا کی زندگی کو علی الآخرہ، آخرت کی زندگی پر، وان اللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتا
کافر لوگوں کو. اولئک الذین طبع اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی، علی قلوبہم وسمعہم، اور ان کے کانوں پر بھی، وابصارہم، اور ان کی آنکھوں پر بھی، واولئک هم الغافلون، اور یہی لوگ غافل ہیں. لا جرم، یقیناً، انہم فی الآخرۃ هم الخاسرون، یہی لوگ آخرت میں سب سے زیادہ خسارہ پانے والے ہوں گے. ثم ان ربک، بے شک آپ کا رب، للذین ہاجروا، ان لوگوں کے حق میں جنہوں نے ہجرت کی، من بعد ما فتنوا، بعد اس کے کہ وہ فتنوں میں مبتلا کیے گئے، یعنی ستائے گئے، آزمائش میں آئے. ثم جاہدوا، پھر انہوں نے جہاد کیا، اور صبروا، اور ڈٹنے والے ہوئے. ان ربک من بعدها لغفور الرحیم، بے شک اللہ ایسے ہی نیک لوگوں کے حق میں بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. صحابہ اکرام کا نقشہ کھینچا گیا. یوم تاتی کل نفس، جس روز کے آئے گا ہر نفس، تجادل عن نفسہا، جھگڑا کرتے ہوئے اپنی بابت، اپنے بارے میں. وتوفی کل نفس، اور بدلے میں دیا جائے گا ہر نفس کو ما عملت، جو اس نے عمل کیا ہوگا اسی کا بدلہ. وہم لا یظلمون، اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا. وضرب اللہ مثلا قریۃ، اور اللہ سبحانہ و تعالی مثال بیان کرتا ہے ایک بستی کی، کانت آمنۃ مطمئنۃ، مکہ کی بستی کی مثال ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں طرح طرح سے امن میں رکھا تھا. دور جاہلیت میں بھی یہ امن میں رہتے تھے، اور دیگر قبائل ان کے تابع تھے، ان کی طرف رزق آیا کرتا تھا جگہ جگہ سے. پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، تو چاہیے یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قبول کرتے، اور اس طرح سے اس بستی کا امن بھی باقی رہتا، اور بقیہ عرب پھر بھی ان کے تابع ہو جاتے. مگر انہوں نے کیا کیا کہ اللہ کی نعمتوں کا کفر کیا، انکار کیا، اور اس کے نتیجے میں اللہ نے انہیں پکڑ لیا. پھر وہ حالات آئے کہ وہاں کفار مکہ کے لیے دن رات خطرے میں کیفیت رہتی تھی کہ صحابہ اکرام مدینہ منورہ سے کب حملہ کریں گے اور ان کو فتح کر لیں گے. اس خوف کی کیفیت میں یہ آیات ان کو بتا رہی ہیں کہ تمہیں چاہیے تھا کہ تم ایمان لے آتے تو تمہیں امن مل جاتا. وضرب اللہ مثلا قریۃ، اللہ مثال بیان کرتا ہے ایک بستی کی، کانت آمنۃ مطمئنۃ، جو امن والی تھی، چین والی تھی. یاتیھا رزقھا رغدن، جس کے پاس آتا تھا اس کا رزق بہت فراغت کے ساتھ، کشادگی اور کھلی کیفیت کے ساتھ، من کل مکان، ہر جگہ سے. دور دراز سے قافلے آتے تھے حج کے، وہ اپنے ساتھ سامان تجارت لاتے تھے، اس پر ان کی معاش تھی. فکفرت، تو اس بستی کے باشندوں نے ناشکری کی، بانعم اللہ، اللہ کی نعمتوں کی. فاذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف، تو اللہ نے اس بستی کو پہنا دیا بھوک اور خوف کا لباس. بلیغ انداز میں بتایا گیا کہ ان کے اوپر بھوک اور خوف کو طاری کر دیا گیا. بما کانوا یصنعون، بسبب ان کے اعمال کے جو وہ کرتے تھے، یعنی انکار کیا انہوں نے تو اب خوف میں رہتے تھے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ، اور آئے ان کے پاس ان کے رسول انہی میں سے. فَكَذَّبُوهُ، انہوں نے جھٹلایا اسے. فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ، تو آ پکڑا ان کو عذاب نے. وَهُمْ ظَالِمُونَ، اس حال میں کہ وہ ظالم تھے. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، چنانچہ کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دے رکھا ہے حلال پاکیزہ. وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اور اللہ کی نعمت کا شکر کرو. إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، اگر تم واقعی اسی کی عبادت کرنے والے ہو. إِنَّمَا حَرَّمَ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةَ، تحقیق اللہ نے حرام کیا تم پر مردار، والدم، اور خون، ولحم الخنزیر، خنزیر کا گوشت، وما اہل لغیر اللہ بہ، اور ہر وہ جانور جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو ذبح کے وقت. فمن استر غیر باغ، پھر جو کوئی لاچار ہو جائے، سرکش نہ ہو، ولا عادن، اور نہ حد سے آگے بڑھنے والا ہو. فإن اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے. مدنی آیات میں ہم یہ پڑھائے ہیں. ولا تقولوا، نہ کہو، لما تصف السنتکم الکذبا، جو تمہاری زبانیں اوصاف بیان کرتی ہیں، زبانوں سے جھوٹ، ھذا حلال، یہ کہتے ہوئے کہ یہ حلال ہے، وھذا حرام، اور یہ حرام ہے. جیسے وہ کہتے تھے کہ فلاں جانور حلال ہے، فلاں حرام ہے. لتفتروا علی اللہ الکذبا، کہ تم اللہ پر جھوٹ باندھو. ان الذین یفترون علی اللہ الکذبا، بے شک وہ لوگ جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، لا یفلحون، وہ فلاح نہیں پائیں گے. متاع قلیل، تھوڑا سا فائدہ ہے دنیا کا، کچھ گزران ہے، کچھ وقت ہے دنیا کا جو یہ گزار رہے ہیں. ولہم عذاب علیم، آخر کار ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وعلی الذین ہادوا حرمنا، اور وہ لوگ جو یہودی ہوئے ہم نے ان پر حرام کیا تھا، ما قصصنا علیک من قبل، جو اس سے پہلے ہم نے آپ پر بیان کر دیا، یعنی سورہ انعام میں جو باتیں گزر چکی ہیں وہ کہ ان پر ہم نے کیا کیا حرام کیا تھا. ان پر چربی حرام کر دی گئی تھی، اور اسی طرح سے ہر ناخن والا جانور حرام کیا گیا تھا. وما ظلمناہم، اللہ فرماتے ہیں یہ سخت احکام دے کر ہم نے ان پر ظلم نہ کیا تھا. ولکن کانوا انفسہم یظلمون، بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے. ثم ان ربک للذین عملوا السوء بجہالۃ، پھر آپ کا رب ان لوگوں کے حق میں جنہوں نے جہالت کی بنیاد پر برائی کا ارتکاب کیا. ثم تابوا من بعد ذلک، پھر انہوں نے توبہ کر لی اس برائی سے. واصلحوا، اور اپنی اصلاح کر لی. ان ربک من بعدها لغفور الرحیم، تو بے شک اللہ سبحانہ و تعالی ایسے لوگوں کے حق میں بخشنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے.
یعنی شرائط کے مطابق توبہ کریں تو اللہ کو غفور و رحیم پائیں گے۔ ان ابراہیم، بلا شبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کان امتن قانتا للہ حنیفہ، بے شک وہ تو بہت فرما بردار تھے اللہ کے حضور اور بالکل یکسو تھے، حنیف تھے، ایک اللہ کی پرستش کرنے والے تھے، قانتا للہ، فرما بردار تھے اللہ کے لیے، ولم یکن من المشرکین، وہ ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھے، شاکرا لانعمہ، اللہ کی نعمتوں پر بہت شکر گزار تھے، بہت شکر کرنے والے تھے، اجتباہ، اللہ نے انہیں چن لیا تھا، وہداہ، اور انہیں ہدایت سے سرفراز کیا تھا، الی صراط مستقیم، کہ وہ لوگوں کو راہ راست دکھاتے تھے، وآتیناہ، اور ہم نے انہیں عطا کیا، فی الدنیا حسنہ، دنیا میں بھی اچھائی، وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین، اور آخرت میں بھی وہ یقیناً نیکوکار لوگوں میں سے ہوں گے، یعنی ان کے سردار ہوں گے۔ ثم اوحینا الیک، پھر ہم نے وحی کی آپ کی جانب اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، کہ آپ بھی پیروی کیجئے حضرت ابراہیم کے طریقے کی جو بالکل حق کی جانب یکسو تھے، وما کان من المشرکین، وہ ہرگز مشرکوں میں سے نہیں تھے، انما جعل السبت، اور یقیناً یہ جو ہفتے کا قانون دیا گیا تھا، یہ جو ہفتے کے دن کو قابل تعظیم بنایا گیا تھا یہودیوں کے لیے، الذین اختلفوا فیہ، ان لوگوں کے لیے بنایا گیا تھا جنہوں نے اس میں اختلاف کیا، یعنی یہودیوں کے لیے دیا گیا تھا اور انہوں نے اس میں اختلاف کیا، اور واقعات ہم پڑھ چکے ہیں کہ پھر اس کے بعد ان کے اس ہیلہ جوئی کی وجہ سے ان پر عذاب آیا۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَحَكِيمٌ، بے شک آپ کا رب البتہ فیصلہ کر، وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَحْكُمُ، بے شک آپ کا رب فیصلہ کر دے گا، بینہم، ان کے مابین، یوم القیامہ، روز قیامت، فیما کانوا فیہ یختلفون، ان تمام امور میں جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں۔ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت، بلائیے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے راستے کی طرف، سیدھے راستے کی طرف، حکمت کے ساتھ۔ حکمت سے مراد ہے اس طرح سے بات کہیے کہ سامنے والے کے دل میں اتر جائے اور وہ اس کو سمجھتا چلا جائے، اپنے لیے وہ اس بات کو کارآمد سمجھتا ہو، والموعظۃ الحسنہ، اور نصیحت کے ساتھ، اس طرح نصیحت کیجئے کہ اچھا نصیحت کرنا، یعنی اس کو یہ لگے کہ میری خیر خواہی میں یہ بات کہی جا رہی ہے۔ وجادلہم باللتی ہے حسن، اور جو کجرو قسم کے لوگ ہوں، کج فکر قسم کے لوگ ہوں اور حجت باز لوگ ہوں، ان کے ساتھ پھر مجادلہ کیجئے، بحث مباحثہ کیجئے، مناظرہ کیجئے، ہاں اس طریقے سے جو اچھا ہے، اس طریقے کے موافق، یعنی اگر وہ گالم گلوچ پر اتر آئیں اور تہمت و دشنام پر اتر آئیں تو ان کا طریقہ مسلمانوں کے لیے جائز نہیں کہ اختیار کریں، یہ تو حق بات کہہ دیں گے، پہنچا دیں گے بس۔ ان ربک هو اعلم، بے شک آپ کا رب خوب جانتا ہے، بمن ضل عن سبیلہ، کہ کون گمراہ ہوا اپنے رب کے سیدھے راستے سے، وهو اعلم، اور وہ خوب جانتا ہے، بالمہتدین، ہدایت یافتہ لوگوں کو۔ وان عاقبتم، اے مسلمانوں اگر تم بدلہ لو، فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، تو اتنا ہی بدلہ لو جتنی تکلیف تمہیں پہنچائی گئی۔ معرف القرآن میں واقعہ لکھا ہے اس کا شان نزول کا، کہ جب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے بدر کے مقام پر، تو اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت رنج تھا، اور آپ کے بہت محبوب چچا بھی تھے اور بچپن کے ساتھی بھی تھے اور بہت قریبی یعنی کہیے کہ تحفظ کا ذریعہ بھی تھے، اور بے سر و سامانی کے حال میں آپ کا ساتھ دینے والے تھے، تو آپ کو بہت رنج پہنچا، اور اس رنج کی کیفیت میں آپ نے فرمایا، اور جب ان کی لاش دیکھی کہ اس کا مسئلہ کیا گیا ہے، کہ لاش کو جگہ جگہ سے کاٹ دیا گیا ہے، یہاں تک کہ پیٹ چیر کر، سینہ چیر کر، جگر نکال کر اسے بھی چبایا گیا ہے، یہ سب دیکھ کر آپ کو انتہائی غم پہنچا، اور آپ کی زبان مبارک سے الفاظ نکل گئے کہ ہم اس کے بدلے، یعنی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاشے کے بدلے 70 کافروں کے لاش کا مسئلہ کریں گے، 70 کافروں کی لاشوں کو اس طرح سے کاٹ ڈالیں گے۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئیں اور فرمایا کہ یہ جائز نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے بدلہ لیں۔ جب یہ آیات نازل ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا پھر اب تو ہم صبر ہی کریں گے، اب تو ہم صبر ہی سے کام لیں گے، اور یہ شریعت کا قانون بن گیا کہ لاشوں کا مسئلہ کرنا جائز نہیں ہے۔ فرمایا کہ اگر تم سے کوئی برائی کرے تو تم اس سے بدلہ لو، بمثل ما عوقبتم به، جتنی تمہیں اذیت پہنچائی گئی ہے، ولئن صبرتم، اور اگر تم صبر سے کام لو، لہو خیر للصابرین، تو یہی بہتر ہے صبر کرنے والوں کے لیے، یعنی آخرت کا اجر ان کے لیے بہت ہے۔ واصبر، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجئے، وما صبرک الا باللہ، اور آپ کو تو صبر کی توفیق اللہ ہی نے عنایت فرمائی ہے، ولا تحزن علیہم، آپ ان پر، نہ ماننے والوں پر غمگین نہ ہو، ولا تک فی ضیق مما یمکرون، اور ان کی سازشیں آپ کو تنگی میں نہ ڈالیں، آپ کا سینہ نہ بجھے ان کی وجہ سے۔ ان اللہ مع الذین اتقوا، بے شک اللہ تو ساتھ ہے اہل تقوی کے، اللہ کا ساتھ تو اہل تقوی کے لیے ہے۔ والذین هم محسنون، اور ان لوگوں کے لیے ہے جو نیکوکار لوگ ہیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔